सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन कि एक मर्तबा इमाम आजम अबू हनीफा के पास आपके हासिदों में से एक बदबख्त आया। इमाम आजम के पीछे ओबाश लड़के लगा दिए जाते थे कि जाओ नोमान को गालियां दो। इमाम आजम की जब महफिल सजती थी ना तो लड़के बिठाए जाते थे, वो महफिल में खड़े होकर इमाम आजम की मां पे गालियां बकते थे और इमाम आजम तकरीर उस दरमियान भी जारी रखते थे। क्या सब्र! अहले इल्म में हमेशा सब्र होगा। आज छोटी छोटी बातों को लेकर हम फौरन घबरा जाते हैं। नहीं, इल्म जहां होगा वहां सब्र। जो समंदर है वो खामोश रहा करते हैं और घड़े खाली खूब बजा करते हैं। खाली घड़े ना बनो, अपने अंदर ज़र्फ पैदा करो, आला ज़र्फ ही पैदा करो। अपनी ज़ात को कोई बोले उसको माफ करने की हिम्मत रखो। दो बात करूंगा। इमाम आजम के पीछे चंद को छोकरों को लगा दिया गया, ओबाश लौंडों को गाली दो। एक शख्स गाली देते देते घर तक पहुंचा। इमाम आजम चुप रहे, कुछ नहीं। गाली देने वालों को कौन गाली देगा? एक कुत्ता काट लेता है तो इंसान क्या कुत्ते को काटेगा? कुत्ते का ज़र्फ है काटना, इंसान कुत्ते को तो नहीं काट सकता। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह अपने घर पे गए तो उसकी तरफ पलट कर कहते, ये मेरा घर आ गया, तू रास्ते पर गाली देता रहा, अगर अभी भी तेरे अरमान रह गए हो तो मैं तेरे लिए खड़ा रहता हूं। जितना दिल चाहे गाली दे दे, कल को उठा के मत रखना, क्योंकि अगर मैं घर के अंदर चला गया ना तो तेरे दिल के अरमान दिल में रह जाएंगे। बोल कितनी गाली देना है मुझे दे ले, गाली मैं खड़े होकर के सुनता हूं ताकि तेरा दिल न टूटे, तेरे अरमान भी पूरे होकर के रहे। उसने इतना सुना था, कदमों पे गिर के कहता है, इमाम आप ही मुसलमानों के इमाम कहलाने के हकदार हैं। एक बहुत बदबख्त, मुझे इस इमाम आजम के वाक़ये ने बहुत रुलाया। जब मैंने ये वाक़या पढ़ा तो मेरे दिल की कैफियत बदल गई। मैंने सोचा, या अल्लाह, वाकई अहले इल्म कहलाने के हकदार ये लोग। एक शख्स इमाम आजम से बहुत जलता था, उनकी इज्जत से, उनकी शोहरत से। अच्छा, इमाम आजम के पास इल्म जितना था अल्लाह ने उनको उतना माल भी दिया था। हमने अपने बुजुर्गों से सुना है कि इमाम आजम अबू हनीफा अपने गले में जो चादर डालते थे सिर्फ जीनत के लिए, उस दौर में वो 2 लाख रुपए की होती थी। और आप अपने शागिर्दों के लिए, जिस दिन अपने घर वालों के लिए आप फल खरीदने के लिए जाते थे तो जितने आपके शागिर्द थे सबके लिए फल खरीदते, और जितने असातिज़ा थे कूफा में सबके लिए फल खरीदते। तन्हा आपने कभी फल नहीं खाया, सारे शागिर्दों को पहले खिलाया फिर खाया। और उस्तादों का इतना एहतराम किया। आपके उस्तादों में सबसे बड़े उस्ताद हजरत हम्माद है। हजरत हम्माद के घर की तरफ कभी आपने पैर नहीं किया। हजरत हम्माद के घर की तरफ कभी आपने पैर नहीं किया। और एक शख्स था जो मोहल्ले में झाड़ू लगाता था और एक रिवायत के मुताबिक इमाम आजम के कपड़े धुलता था। एक मसला किसी मस्खरे ने पूछ लिया कुत्ते के मुताल्लिक। इमाम आजम की उस मामले पे तहकीक नहीं थी। जो कुत्ते के मुताल्लिक मसला पूछा था वो तहकीक इमाम आजम के पास नहीं थी। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा बड़े परेशान थे, सोच रहे थे। वो धोबी आकर के उसने सलाम किया तो आपने उस प्यार से जवाब न दिया, हमेशा जिस प्यार से जवाब देते थे। तो उस वक्त इमाम आजम को उसने कहा कि इमाम आज प्यार से जवाब नहीं दिया। फरमाया मैं बहुत परेशानी में हूं, टेंशन में हूं। कहा क्या मसला है? कहा तुमको क्या बताऊं? कहा बताएं तो सही। तो आपने बता दिया और उसने, उस धोबी ने या उस मोहल्ले में झाड़ू देने वाले, सफाई करने वाले ने वो मसला बता दिया। तो इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि ताला अलैह जब भी वो आपकी मदरसे के करीब से या घर के करीब से गुजरता, उसको देख लेते तो उसके लिए उठ करके खड़े हो जाते। किसके लिए? वो धोबी के लिए, मोहल्ले में झाड़ू देने वाले के लिए। किसी ने कहा इमाम इसके लिए आप उठ के खड़े होते हैं? कहा इसने मुझे एक मसला सिखाया है, तो एक मसले में ये मेरा उस्ताद है। और उस्ताद का अदब करना माँ बाप से भी ज्यादा जरूरी है। माँ बाप से बड़ा मर्तबा उस्ताद का है। इसने एक मसला मुझे सिखाया। अब बताओ, जो एक मसला सिखा दे उसका इतना एहतराम करते थे इमाम, तो जिन्होंने सारी जिंदगी पढ़ाया उन लोगों का कितना एहतराम करते। इसीलिए अपने उस्ताद हम्माद के नाम पर आपने अपने इकलौते बेटे का नाम हम्माद रखा। कितनी मोहब्बत थी उस्ताद से। और जब उस्ताद की गद्दी पर लोगों ने आपको बिठाया ला करके, तो आप उस गद्दी के किनारे पर बैठे
اور آپ نے لوگوں کو جواب دیا. آج تو نہ ماں باپ کا ادب ہے نہ استاد کو کوئی ادب ہی نہیں ہے. بتاؤ ایک مسئلہ اس سے پتا چلتا ہے علم جو آتا ہے نا وہ جس نے امام اعظم بنایا اسی چیز نے بنایا. امام اعظم کو امام اعظم اسی ادب نے بنایا. میں حیران ہوں جو ایک مسئلہ سکھانے والے دھوبی کا اتنا ادب کرتا ہو تو وہ عالم ما کان وما یکون رسول کا کتنا ادب کرتا ہوگا. ان کے دل میں آقا کے لیے کتنی تعظیم ہوگی, کتنا احترام ہوگا. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں تو بات چل رہی تھی, بڑا حسد تھا اس کو امام اعظم ابو حنیفہ سے. تو اس نے سوچا کہ آج اتنی گندی گالی دوں گا نعمان کو جا کر. امام اعظم کے کپڑوں کی دکان تھی, نماز پڑھاتے تھے, علماء کو پڑھاتے تھے, علم حدیث دیتے تھے اور تجارت بھی کرتے تھے, بہت بڑے تاجر تھے. تو دکان پہ تجارت کر رہے تھے, مارکیٹ میں وہ شخص آیا اور آنے کے بعد پوچھا کہ نعمان اس طرح, نعمان سنا ہے تیرے باپ کا انتقال ہو گیا. آپ نے فرمایا ہاں میرے ابا کا انتقال ہو گیا. تو کہا تیری ماں بیوہ ہو گئی ہوگی. کہاں بیوہ ہو گئی ہے, میرے ابا کا جب انتقال ہوا تو میری ماں تو بیوہ ہو گئی. کہا سنا ہے بڑی خوبصورت ہے تیری ماں, حسین و جمیل ہے. تو آپ نے کوئی جواب نہیں دیا اور اس نے کہا کہ تیری ماں جب بیوہ ہو گئی ہے اور خوبصورت بھی ہے تو تیری ماں کا نکاح میرے ساتھ کیوں نہیں کر دیتا. اللہ اکبر. ہر آدمی ماں والا یہاں سوچ سکتا ہے اتنے بڑے عالم کو اتنی گندی گالی. امام اعظم ابو حنیفہ غصے سے تھر تھر کانپتے تھے پہلی مرتبہ, اس لیے کہ انسان کو گالی دے آدمی صبر کر لے. ماں کے لیے اتنی بڑی گالی. ایک تو یہ کہنا کہ تو یتیم ہو گیا, تیری ماں بیوہ ہو گئی اور تیری ماں بہت خوبصورت ہے. مجھے تو یہ الفاظ بھی نقل کرتے میری روح کانپتی ہے. لیکن میں اپنے امام کا مرتبہ میرے نوجوانوں کو بتانا چاہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں اصل علم والے کون ہیں, علماء کی شان کیا ہے, علماء کا مقام کیا ہے. وہ امام جس کو دنیا سراج الامہ کہتی ہے, امت کا سورج کہتی ہے, امت کا چراغ کہتی ہے, مینار علم و ایمان کہتی ہے, جس کی تقلید غریب نواز کرتے ہیں, جس کی تقلید حضرت محبوب الہی کرتے ہیں, جس کی تقلید داتا علی ہجوری کرتے ہیں, اس امام کی شان کیا ہوگی, کس بلندی پر فائز ہے. لیکن جب کہنے والا بدبخت ظالم یہ کہتا ہے کہ تیری ماں بڑی خوبصورت ہے, تو اپنی ماں کا نکاح میرے ساتھ کر کیوں نہیں دیتا, تو آپ غصے سے تھر تھر کانپنے لگے. لیکن اللہ کے رسول فرماتے ہیں انسان کو پہچاننا ہو تو غصے میں پہچاننا. اور غصے پہ قابو پاتے ہوئے امام اعظم نے کہا چونکہ وہ عاقل بھی ہے, عقل ہے اس کے پاس, اور وہ بالغ بھی ہے, تو عاقل اور بالغ عورت کو نکاح کے لیے زور زبردستی نہیں کی جا سکتی. جواب دیکھیں, اس غصے کی حالت میں میرے امام کا جواب دیکھیں. فرمایا وہ عاقلہ ہے اور بالغ ہے, اس لیے اس پر جو ہے زور زبردستی نہیں کی جا سکتی. لیکن چونکہ بیٹا ہوں اپنی ماں کو حکم بھی نہیں دے سکتا, مگر تو میرے دروازے پہ سوالی بن کر کے آیا ہے. ماں کو حکم تو نہیں دوں گا تجھ سے نکاح کرنے کا, البتہ تیری بات ضرور پہنچا دوں گا ماں تک, تیرا سوال اپنی ماں تک ضرور. میں کہتا ہوں حیران ہوں میں یہاں. اور اگر امام اعظم ابو حنیفہ کے متعلق علماء نے یہ بات نہ لکھی ہوتی تو یہ بیان ہی نہیں کی جا سکتی. اخلاق کی بلندی کیا ہے, اس گالی دینے والے بدبخت کو کہہ رہے ہیں کتنی سنجیدگی کے ساتھ کہ ماں تک کہ میں تیرا جواب پہنچا دیتا, تیری عرضی پہنچا دیتا ہوں اور جواب لا کے دیتا ہوں کہ میری ماں کہتی کیا ہے. لیکن چونکہ آپ جانتے ہیں نا کہ امام اعظم کا اخلاق تو اتنا بلند تھا, لیکن ماں تو ماں تھی. ماں تک کی بات بیٹا لے کر کے جا رہا ہے, جس بیٹے کی داڑھی کے بال اب سفید ہو رہے ہیں, اور وہ بیٹا ماں کے نکاح کا پیغام لے کر کے جائے گا تو اس ماں کے دل پہ کیا گزرے گی. امام اعظم نے ایک قدم غصے سے کپ کپاتی ہوئی حالت میں جیسے گھر کی طرف بڑھایا, اس نے چلایا نعمان نعمان ادھر آ نعمان. امام اعظم نے جب پلٹ کر کے دیکھا
تو وہ زمین پر کتوں کی طرح تڑپ رہا تھا۔ امام اعظم اب آگے بڑھنے کی بجائے اس سے پہلے کہ امام اپنی ماں تک کی بات پہنچاتے اور اپنا اخلاق کی بلندی بتاتے، اور ماں پر کیا گزرتی ہے تو ماں جانتی ہے نا، لیکن آپ نے قدم ہی بڑھایا، زمین پہ گرا، پاگل کتوں کی طرح تڑپنے لگا۔ امام پلٹے، اور پلٹے تو اس کی زبان کتے کی طرح باہر آ گئی اور تڑپ تڑپ کر کے وہ مر گیا۔ امام اعظم ابو حنیفہ نے اس کے جسم کو ہاتھ لگایا اور ایک تاریخی جملہ کہا، نعمان کے صبر نے تجھے کھا لیا، نعمان کے صبر نے تجھے کھا۔ جو علم کی بلندی پہ فائز ہوگا وہ اخلاق کی اس بلندی پہ۔ میں کہتا ہوں بہت بزرگوں، بہت اہل علم کی زندگی ہم نے پڑھی ہے، لیکن امام اعظم کے سوا ہم نے کسی بزرگ کی، کسی علم والے کی زندگی میں اس طرح کا واقعہ ابھی تک کبھی نہیں پڑھا۔ حالانکہ ہم تو طالب علم ہے، اس کے بعد دل نے کہا واقعی میرا امام ہے، جس نواز بننے میں فخر محسوس کرتا ہوں، معین الدین جس کا مقلد حنفی کہلانے میں فخر کرتا ہو۔ میں سوچتا تھا یا اللہ اتنا بڑا علم والا غریب نواز معین الدین، معین بے کسا، معین ملت والدین، اتنا بڑا محدث فقیہ، اللہ اکبر، وہ امام اعظم کے مقلد کیوں ہے؟ تو پتا چلا جب مجھ جیسے طالب علم تک اس طرح کی بات پہنچی ہے تو غریب نواز تک کیسی کیسی بات ہوگی۔ تبھی جا کر کے لوگوں نے امام اعظم کی عظمت کا لوہا مانا، اور اس سے پتا چلا اپنے لیے لڑنا یہ کتوں کا کام ہے، اور اپنے لیے اس طرح صبر کرنا یہ اپنے بزرگوں کا طریقہ ہے۔ ہمیں اس سے کچھ سیکھنا چاہیے۔